الشعراء مدخان ستمين ادري جذب خلاص محبت کو ہوا دیتے جذب اخلاص و محبت کو ہوا دیتے شمع الفت کی ضیاء اور بڑھا دیتے شمع الفت کی ضیاء اور بڑھا دیتے پیری رائے مرتضیٰ کے لیے ارے لطف
Oh,
سلسلے کا آخر شعر کرام ہے کہ توجہ بے معلوم ہے کہ لگا سزکیاں سنے کے باخر کیوں لگا سزکیاں سنے کے باخر کیوں ارے لو آواز کر بو بلا لگا سزکیاں سن کے باخر کیوں ارے لو آواز کر بو بلا کربلا کا آواز غدیر سے لگا سزکیاں سن کے باخر لو آواز کر بو بلا ہو گیا محتاج سلام